بلوچستان کے علاقے بولان میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جہاں دہشت گردوں نے ٹرین کے اوپر حملہ کیا ہے۔ ابھی تک اطلاعات کے مطابق کافی سارے لوگوں کی زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں۔ ظاہری بات ہے دور دراز کے علاقے ہیں، وہاں پہ صحیح خبر تو نہیں ہے، لیکن یہ آئے روز واقعات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تو یہ اس کا اینڈ کیا ہے آخر؟ مطلب ہے ہماری جو ریاست ہے اس کو کس طرح ایکشن لینا پڑے گا؟ دیکھیں، ریاست کو بہت سوچ سمجھ کے ایکشن لینا ہے نا۔ اگر ہم جذباتی ہو کے کہیں نہیں اب ایسے ہو جائے اور یہ کر لے اور سختی سے نپٹا جائے چیزیں، تو کیا اس کے جو نتائج ہیں اس کا بھی علم کیا ہمارے عام جذباتی رد عمل کے حوالے سے سوچا جا سکتا ہے؟ تو میرا خیال ہے نہیں، آپ نہیں سوچ سکتے۔ اسی طریقے سے اگر آپ یہ دیکھیں کہ جو دہشت گردی پھیلا رہے ہیں ان کے گولز کیا ہیں اور وہ چاہتے کیا ہیں۔ اب یہ سب سے بڑا واقعہ ہے دہشت گردی کا۔ پہلے ٹارگٹ کلنگ ہوتی تھی، پہلے مخصوص آپ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، کیمپس پہ حملے کر رہے ہیں، قافلوں پہ وہ کر رہے ہیں، بسوں سے لیکن ایک ٹرین کو روک کر اور اس کو اس میں سے کچھ مسافروں کو لوگوں ٹارگٹ اغوا کرنا، کیا ہے، چیزیں کچھ کرنا، زخمی کیا ہے، اغوا کرنا، ٹرین زخمی کو کرنا، آگ لگا دی ہے۔ اچھا تو یہ سب چیزیں مطلب یہ پیک ہے، لیکن یہاں تب بھی ریاست کو صبر اور تحمل کے تحمل کا ساتھ مظاہرہ کرنا چاہیے اور پھر ایک سوچ سمجھ کے حکمت عملی بنانی چاہیے۔ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اعتماد میں لینا چاہیے۔ تمام جو فریقین ہیں، صوبائی حکومت ہے، وہاں کے بلوچ اعتدال پسند جو بلوچ ہیں وہ ہوں، وہاں کے انتہا پسند جو بلوچ ہیں ان کے جو ان کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں وہ ان کو انگیج کیا جائے اور پھر ایک لاہ عمل بنایا جائے۔ ایک بات طے ہے، تاریخ کبھی بھی اس طرح کی جو کارروائیاں ہوتی ہیں نا، تشدد جس میں آئے، جس میں عام آدمی ٹارگٹ ہو اور جس میں آپ اس طریقے سے حکومت یا ریاست پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کریں، کبھی وہ ایسی تحریک کامیاب ہوئی نہیں ہے۔ حالیہ ہم اگر قریبی تاریخ میں دیکھیں تو ویسے بھی یار ٹھیک ہے، پاکستان ایک کبھی مطلب اس کی ملک کوئی ہے، وہ پاکستان نہیں ہے، ایٹمی طاقت ہے، اتنی بڑی فوج ہے ہمارے پاس۔ یہ تو فوج سنیں آپ والی بات ہے، ہماری سن لیں، ہماری سیکورٹی فورسز اس میں بڑا تحمل کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ حالانکہ آپ کو پتہ ہے آئے روز فورسز کے اوپر بھی حملے ہو رہے ہیں، نہتے شہریوں کے اوپر بھی ہو رہے ہیں۔ اس کے باوجود وہی آپ والی بات کہ یہ فیصلہ بڑا مشکل ہے۔ ظاہری بات ہے کہ وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں ان کی ہمدردی لینا بڑا ضروری ہے۔ اگر ایسے فوج چاہے تو 1 منٹ میں مسئلہ تو حل کر لے، لیکن وہی آپ والی بات ہے کہ ہر چیز سوچ سمجھ کے تمام سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لے کے یہ کریں گے۔ لیکن اگلی بات جمشید صاحب میں جو آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ تو بلوچستان کی حد تک ہے۔ پچھلے اگر آپ 2 ہفتوں میں نظر ڈالیں نا، ڈیرہ غازی خان کی جو پولیس ہے، وہاں کے ڈی پی او صاحب سے رات بھی میری بات ہوئی ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آئے روز جو ہمارا بارڈر ہے نا، جتنی ہماری چیک پوسٹیں ہیں اس کے اوپر آئے روز حملے ہو رہے ہیں، اور پنجاب پولیس اور ڈیرہ غازی خان پولیس وہاں پہ ان لوگوں کو وہاں پہ مطلب پسپا کر رہی ہے، ان کے حملوں کو جو ہے، وہی میں بات کر رہا ہوں کہ مطلب اتنا صبر و تحمل ہو رہا ہے۔ اگر یہ چیزیں حد سے بڑھ گئیں، جیسے آج ایک واقعہ ہوا، یہ بہت زیادہ بڑا واقعہ ہے، اور جس طرح ٹی جی خان اور خاص طور پر جو ڈیرہ اسماعیل خان اور ڈیرہ غازی خان کا بارڈر ہے ہوا، اور اس طرح جتنی چیک پوسٹیں ہیں یہ ساری بارڈر کے اوپر ہی ہیں نا، تو ڈیرہ غازی خان پولیس پچھلے 2 ہفتوں میں انتہائی انگیج ہے اور آئے روز وہ دہشت گردوں کا مقابلہ کر رہی ہے۔ تو اس بات پر پولیس کو مطلب ہے پولیس کی داد بھی بنتی ہے۔ ظاہری بات ہے پنجاب کا بارڈر اور بلوچستان کا بارڈر تو ڈیرہ غازی خان ہی ہے نا، اگر ڈیرہ غازی خان کراس کریں گے تو آگے پنجاب ہے، آپ یہ ذہن میں رکھیں۔ آپ کا جو کیا کہتے ہیں اس وقت جو لائن بنی پڑی ہے وہ آپ کا ڈیرہ غازی خان ہے۔ اس طرف تو مطلب ہے فورسز وہ جو آپ والی بات ہے کہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں، یا وہاں دہشت گرد جو آئے روز حملے کر رہے ہیں اس پر ریاست اس طرح ایکشن نہیں لے رہی جس طرح لینا چاہیے۔ ظاہری بات ہے وہ وہاں کے مقامی جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو کہیں نہ کہیں انگیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بالآخر کیا ہوگا؟ مطلب اگر وہ اس سے بھی حد سے بڑھتے جائیں پھر آخر کیا کرے گی ریاست؟ الٹیمیٹلی آپ ریاست کے صبر کا جب کیا کہتے ہیں امتحان لیں گے تو ایک سٹیج پر آ کر ایسا نہیں ہوگا۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ ابھی ہم بلوچستان کی بات کر رہے ہیں، ابھی ہم ساحلی علاقوں میں جو کچھ ہے، یہ بارڈر ایریا جو افغانستان یا ایران بارڈر پہ جو شہر ہیں وہاں پہ، اور کچھ بلوچستان کے اندر واقعات، لیکن آپ جو بات کر رہے ہیں اس کو اب اس انداز میں دیکھیں کہ وہ دہشت گردی جو ہے نا اور وہ انتہا پسندی جو ہے، خاص طور پہ قوم پرست جو مسلح جدوجہد کر رہے ہیں، وہ اس وقت پنجاب کے بارڈرنگ ایریا پہ اٹیک کر رہے ہیں۔ جیسے آپ پنجاب میں وہ داخل ہونا چاہتے ہیں اور وہ حملے کر رہے ہیں داخل۔ ابھی آپ کو پتہ پچھلے 2 ہفتوں میں کئی واقعات جیسے آپ نے کہا، تو یہ کوئی آسان بات نہیں ہے۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈیرہ غازی خان اور راجن پور دونوں جو ضلع ہیں وہ بارڈرنگ ایریا ہے بلوچستان کا،
اور یہ پنجاب کے لیے، پنجاب میں لا اینڈ آرڈر کے لیے یقینی طور پر اس بارڈر ایریے میں زیادہ ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے، زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے، اور حکمت عملی ابھی سے بنانے کی ضرورت ہے۔ تو ابھی واقعات تواتر سے ہو رہے ہیں، پہلے کبھی مہینوں اور سالوں میں شاید 1-2 واقعات ہوتے تھے، لیکن اب جو ہے مسلسل یہ حکمت عملی ہے۔ ایک طرف آپ نے ابھی ایک کوئٹہ کے قریب والا بولان والا واقعہ دیکھا، اور ایک ابھی پچھلے 2-3 ہفتے سے مسلسل آپ تونسا شریف، ڈیرہ غازی خان اور راجن پور اس بیلٹ پہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ ایک وقت آ گیا ہے کہ جہاں پہ شاید پیچھے ہٹنے کی ریاست کے پاس جو حکمت عملی کی جگہ نہیں بچی، اور اگر نہیں بچی تو اس نے ریٹیلیٹ کرنا ہے، پھر نقصان ہوگا، نقصان عام آدمی کا بھی ہوگا، ان سے ہمدردی رکھنے والوں کا بھی ہوگا، ان کا بھی ہوگا، اور اس کے رد عمل میں وہ پھر ایک عام آدمی کو ٹارگٹ کریں گے، ہوگا۔ لیکن الٹیمیٹلی جب تک آپ کو مسلسل حملے کر رہے، جب تک آپ اس کو کہ پیچھے نہیں جاتے، وہ آپ پہ حملے ہوتے رہیں گے۔ سو اب شاید ریاست جو بھی کرے گی اس واقعے کے بعد، اگر کسی کی ہمدردی کسی بھی وجہ سے ان دہشت گردوں کے ساتھ یا ان قوم پرستوں کے ساتھ رہی ہے تو وہ کم ضرور ہوگی، اور یہ جو کم ہوگی یہ گراؤنڈ فراہم کرے گی اسٹیبلشمنٹ کو بھی، حکومت کو بھی، کہ وہ ان دہشت گردوں کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیں اور آپریشن کریں۔ تو میرا خیال ہے کہ اور ان کو بھگایا جائے، بجائے یہ کہ وہ آپ پہ حملے کرتے رہیں۔ یہ اس حکمت عملی کا ٹائم کب ہے؟ میرا خیال ہے وہ بہت قریب ہے۔ اگر اس طریقے سے ہی وارداتیں اور واقعات جاری رہے تو آپ الٹیمیٹلی آپ کو ایک ہارش رد عمل کا مظاہرہ ریاست کی طرف سے کرنا پڑے گا، لیکن ایک آخری چانس، سیکنڈ لاسٹ چانس لینا ضرور چاہیے ریاست کو، حکومت کو، کہ وہ کسی طریقے سے اس طرف نہ جائے جس پر اسے بھی اپنے رد عمل کا اظہار بہت سخت انداز میں کرنا پڑے۔